بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے حماس نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام حماس، معنی مضبوط، سختی، ولولہ، جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 1، لکی دن جمعہ سوموار، لکی رنگ نیلا سبز، لکی پتھر مرکت، لکی دھاتیں چاندی۔ حماس نام کی تفصیل، حماس نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ حماس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ حماس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 1 مانا جاتا ہے۔ حماس نام کا مطلب مضبوط، سختی، ولولہ، جوش و جذبہ ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور سوموار شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے چاندی شامل ہے۔ حماس نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا اور سبز شامل ہیں۔ حماس نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں مرکت شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔